دعوت پیش کیا درود نظرانہ پیش کریا ہو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. جتنا دیا سرکار نے مجھ کو جتنا دیا سرکار نے مجھ کو اتنی میری اوقات نہیں. وہ تو کرم ہے ان کا مجھ میں تو ایسی بات نہیں. کیا شان احمدی کا چمن میں ظہور ہے ہر گل ہر شجر میں محمد کا نور ہے. درود نذرانہ پیش کر صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. یہ پک آپ کی عاشقن آ رکھی یہ پک آپ کی عاشقن آ رکھی کھیو ان بار واہتے ہوتے ہوتے سانکھ یقین پنجے محبوب میں سانکھ یقین پنجے محبوب میں یتیمن یار واہتے ہوتے ہوتے یہ پک آپ کی عاشقن آ رکھی خیو ان بار واہتے ہوتے ہوتے عربی میں آئے شفا رکھی مورا ہاتھ نبی اجے میں آئے آسرو اساں جو ایمان چوند جہان مٹھو مخ تیار ہتے ہوتے ہوتے یہ پک آپ کی عاشقن آ رکھی کھیو ان بار ہتے ہوتے ہوتے اساں کے یقین پنجے محبوب میں یتیمن یار واہتے ہوتے ہوتے یہ پک آپ کی رب جے ساموں جلے نبی سائیں تو توکھے ونجا دی دو رب جے ساموں جلے نبی سائیں تو گرو چاند سجانی توکھے ونجانی دو آہے ہر شے تجھی جکا آہے مجھے توکھے اختیار واہتے ہوتے ہوتے یہ پک آپ کی عاشقن آ رکھی کیوں ان بار واہتے ہوتے ہوتے اساں کے یقین پنجے محبوب میں یتیمن یار واہتے ہوتے ہوتے یہ پک آپ کی جو سبحان اللہ جہانن بنن جو مالک و جانی قبر اندر بھی کدو مہربانی جہانن بنن جو مالک و جانی قبر اندر بھی کدو مہربانی نبی سائیں نور
حاضر حضور وا نبی سائیں نور وا حاضر حضور وا ایندو سردار وا ہتے ہوتے ہوتے اساں کے یقین وا پنجے محبوب میں یتیمن یار وا ہتے ہوتے ہوتے یہا پکوا پکی سارا ہو گیا زکندو رو سدائی سدے نرو کھوڑی ہو قیامت تائی سارا ہو گیا زکندو رو سدائی سدے نرو کھوڑی ہو قیامت تائی اساں جو سہارا مدینے وارو اساں جو سہارو مدینے وارو کندو پیر پیارو ہتے ہوتے ہوتے اساں کے یقین وا پنجے محبوب میں یتیمن یارو ہتے ہوتے ہوتے یہاں پکا پکی